مقدس اوراق کی حفاظت اور ان کو بحفاظت ٹھنڈا کرنا اور شریعت کے مطابق ان کو با ادب طریقے سے اکٹھا کر کے مدنی پھول مرتب فرما کر ایک مجلس بنام مجلس تحفظ اوراق مقدسہ کا قیام عمل میں لایا گیا۔ مجلس تحفظ اوراق مقدسہ کا تعارف اور اپنی کابینہ میں اس شعبے کی کارکردگی بتائی نگران پاک حسنی کابینہ میاں والی نے، ڈویژن باغ اتار کالہ باغ، تحصیل عیسیٰ خیل، ضلع میاں والی، پنجاب، پاکستان میں۔ نو اسلامی کے 95 سے زائد شعبہ جات میں سے ایک جو نیا شعبہ بنا ہمارا بابا کی نگاہ شفقت اور شورا کی برکتوں سے الحمدللہ، مجلس تحفظ اوراق مقدسہ اور شورا کے مدنی پھول میں جو اس کے مدنی پھول تشریف لائے، الحمدللہ ہمارے پاک حسنی کابینہ میں اس کی بالخصوص کوشش شروع ہو چکی ہے۔ الحمدللہ ذمہ داران نے، ڈویژن مشاورت کے نگرانوں نے الحمدللہ اس کو ہاتھوں ہاتھ لیا اور اس کے باقاعدہ بکس وغیرہ بنا کر اس پر جس طرح شورا نے جو فارمیٹ دیا تھا اس کے مطابق الحمدللہ عز و جل ترکیب کر کے اس کے باقاعدہ ذمہ داران کا تقرر کر کے ان بکسز کو اوراق مقدسہ اس میں ڈالیے، اوپر لکھوا کے مجلس تحفظ اوراق مقدسہ نے اپنا کام شروع کر دیا۔